अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम मोतबीर और मुअज़्ज़िज़ सामाईन और नाज़रीन किराम, आपकी खिदमत में मैं ताहिरा रुबाब हैम्बर्ग जर्मनी से हस्ब मामूल हाजिर खिदमत हूँ। हमारा मुद्दा अपनी जिंदगी, इंसान, रहमान, हिदायत के लिए किताब कुरान और इस कायनात का निज़ाम, ये सब शामिल हुआ करता है, क्योंकि परवरदिगार आलम उन लोगों को पसंद फरमाता है जो फिक्र व तदब्बुर करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा खुदा फरमाता है कि ले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ले आयात लिकौम याकिलून, ले आयात लिकौम यतफक्किरून, कि ये निशानियां हैं फिक्र करने वालों के लिए, ये निशानियां हैं अक्ल रखने वालों के लिए। तो आइए कि हम इस जिंदगी के सफर में अक्ल वालों के साथ, फिक्र करने वालों के उस फहरिस्त में, उस सिलसिले में, उस जुमरे में दाखिल हो जाएं जो मेरे खुदाए बुजुर्गो बरतर को पसंद है, जिसके लिए उसने पूरी कायनात को तख्लीक फरमाया है कि मैं ये कायनात इसलिए बना रहा हूं ताकि मेरी शनाख्त में खुद अपने आप को पहचाना जाऊं। मैं कनज़न मख्फिया था, चाह पहचाना जाऊं, और मैंने अपनी पहचान के लिए एक इरादे को बनाया। मन अरादा शैअन यकुलु लहु कुन फयकून, और उसको कुन फयकून किया तो कायनात नहीं बल्कि कायनातें तख्लीक हो गई। अब हमारी जिंदगी जो खित्ता जमीन पर आई है, मैं आपको कोई रस्मी मजहबी तकरीर नहीं सुना रही, बल्कि फिक्र तदब्बुर का वो एक ऐसा पैमाना है जो हम सब के लिए खुदाए बुजुर्ग बरतर ने मुअय्यन फरमाया है। हमें उसको नापना, जांचना और अपनी जात को उस पैराई में लेकर आना है जिसमें परवरदिगार आलम ने मेरी खिलकत फरमा कर मुझसे तमन्ना की है कि मैं इस तरह चलूं और अपने आप को कामयाब बनाऊं। आप देखिए, हिंदू कहेगा कि अच्छे अच्छे काम करो ताकि मुक्ति मिल जाए। मुसलमान बोलता है मुझे ये सब कुछ करना है ताकि मुझे निजात हासिल हो जाए। मुक्ति, निजात, ये सब क्या है? कभी किसी ने सोचा कि अगर हमारे लिए मुक्ति और निजात सिर्फ जन्नत होती तो ये इतना जो हमने सिलसिला हमें वसत में बताया गया है, उसकी भी तो एक आध काम के साथ ही जन्नत हमें मिल जानी चाहिए थी। लेकिन पूरी तरतीब कायनात में जो सिलसिला बनाया गया है, मालूम होने के बावजूद भी अच्छाई और नेकी के, आप देखते हैं कि किस कदर दुनिया ने गदर मचा रखा है। इंसान इंसानियत के उस महराज से, उस मदार से ही, उस सतह से ही इस कदर नीचे गिर चुका है कि इंसान को इंसान कहते हुए शर्म आती है। आज जिस हाल में हम खड़े हैं, ये इसलिए है कि हमने फिक्र और तदब्बर को छोड़ दिया। हम इस वक्त मैं खुसूसन जिस सिलसिले के बारे में गुफ्तगू करना चाह रही हूँ, वो ये महीना है जिसको हम माह मुहर्रम कहते हैं। और मुसलमानों को इस महीने का इल्म है, लेकिन इस मुहर्रम की तकरीम को मनाने के लिए सिर्फ एक फिरका मौजूद है मुसलमानों में। बाकी सिर्फ जबान से बयान तो करते हैं, कहते हैं, लेकिन उनसे राबता रखना पसंद नहीं फरमाते, बल्कि उससे जो मरबूत हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनका हम कलमा पढ़ते हैं, हैफ है कि उन कलमा पढ़ते हैं और उन्हीं की औलाद पर खंजर चलता है तो वो हमें कोई भी असर नहीं करता और हमारे लिए कोई माने नहीं रखता। हालांकि जिस खुदा ने मुझे, जिस नबी पाक ने मुझे खुदा के बारे में बताया, जिन्होंने खुद मेरी जिंदगी का मुझे तारुफ अता फरमाया, जिन्होंने अपने अहले बैत और इन बच्चों को जन्नत का सरदार बनाया, कि जिसके लिए तुम सारी दौड़ कर रहे हो, जिसके लिए तुम नेकियां और इबादत करते हो, जिस काम के लिए तुमने अपनी जिंदगी को ये समझा है कि मैं आया हूं, वक्फ कर रहा हूं अपने आप को, वो जन्नत है। तो देखो, ये मेरे दोनों बेटे जन्नत के सरदार हैं। अपनी इस इंटायर लाइफ में, इतनी पूरी जिंदगी में, अगर तुम जन्नत के सरदारों के साथ हो जाओगे, उनकी खुशी में शामिल और उनके दुख दर्द और उन पर जुल्म करने वालों के खिलाफ खड़े होगे, तो जाहिर है कि जन्नत तुम्हारी मुंतजिर होगी, क्योंकि तुम जन्नत के सरदारों के लश्कर में हो। और अगर आप उनके लश्कर से हट जाएंगे तो यकीनन उस सारे के सारे सिलसिले से आपका कोई रब्त और वास्ता बाकी नहीं रहेगा। लिहाजा जिस मुक्ति और निजात को
तुम दुनिया में तलाश कर रहे हो, उसको तुमने जन्नत समझा है, तो देख लो कि अल हसन वल हुसैन अहद शबाब वल जन्नत, हसन और हुसैन मेरे नवासे जवानान जन्नत के सरदार। जब मेरे पास जवानान जन्नत के सरदार मौजूद हैं, तो क्या मैं पागल हूं कि उनको छोड़कर दूसरी तरफ भागती रहूं, जहां खसारा है, जहां सज्जीन है, जहां ख्वारी है, जहां दलदल है, जहां तबाही है, जहां जहन्नुम है, जहां कयामत है। क्योंकि कुरान मजीद में उसने साफ मुझे फरमा दिया कि पहचान देख तुम्हारा कोई भी अमल तुम्हें काम नहीं आएगा, चाहे सोने पहाड़, ओहद के पहाड़ जितना सोना तुम राह खुदा में ज़कात की सूरत में खर्च कर दो, तुम्हारे काम नहीं आएगा। रात रात भर तुम खड़े होकर इबादत करते रहो, तुम्हें उसका कोई भी फायदा हासिल नहीं होगा। तुम हज्जों में दिन रात भागते फिरो, हज ज़ियारत उम्रे करने के लिए, तुम्हें वो उसमें से फ्रूट हासिल नहीं होगा, तुम्हें वो समर नहीं मिलेगा जिसके लिए मैंने तुम्हें इन सारे आमाल की के लिए मुअय्यन फरमाकर बता दिया है कि इनकी अजमत और इनका असल आपको फायदा क्या है। अब जब मैं बताता हूं कि इतने इतने फायदे हैं, वहां दाखिल होने वाला जब मैं बता दूं कि अराफात में आए तो तुम ऐसे हो कि जैसे माँ के पेट से पाकीज़ा पैदा हुए हो। लेकिन इन सारी चीजों, और अब तुमने ये समझ लिया कि ठीक है, चूंकि मेरे खुदा ने कहा है, इसलिए मैं अब अराफात में आया तो अब मैं पाकीज़ा हो गया हूँ, सारे गुनाह माफ हो गए हैं, अब मैं नए सिरे से आगाज कर लेता हूँ, अगले साल फिर मैं अराफात में आके अपने गुनाहों को माफ करा लूंगा। तो आपने परवरदिगार आलम को दुनिया के इंसानों की तरह बेखबर और बेअक्ल समझा माअज़ल्ला। आपकी जिंदगी का एक एक सांस, एक एक एनर्जी अपने सिलसिला निजाम यूनिवर्स में परवरदिगार आलम ने शामिल करके आपको हिदायत की है, आपको नसीहत दी है, आपको एक रास्ता बताया है। अगर आपने सब कुछ जानते बूझते हुए भी अपने खुदा की पूरी मुकम्मल बात को और मकसद को नहीं जाना और समझा, तो यकीनन वो ही है कि जब परवरदिगार आलम ने फरमाया कि वल अस्र इंसान है लफी फल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, कि मुझे अस्र के वक्त की कसम है कि ये इंसान खसारे में है, तो आप अपने आप को उस खसारे में से तभी निकाल सकते हैं जब आप परवरदिगार आलम के दिए हुए उस तदब्बुर और फिक्र से ज़ात जुल जलाल की कायनात की तरतीब को, अमाल की अदायगी को, उस सारे के सारे सिलसिले को समझने के काबिल हो जाएंगे। जन्नत कैसे मिल जाएगी जबकि जवानान जन्नत से सरोकार नहीं। मैं मुकाबले पर लाता हूँ उन लोगों को जो जवानान जन्नत के कातिल हैं, मैं लाता हूँ उनको मुकाबले पे जो आपकी बख्शिश करने वाले हैं। मैं ला खड़ा करता हूँ फातून कयामत जन्नत की उस शहजादी के मुकाबले में उनके मुखालिफों को, जिनको हमने अपने आप खुद अपने लिए राहबर और बड़ा बना लिया। कायनात का हर शख्स बहुत ही छोटा है और तालिब है उस जन्नत का जो रसूल खुदा ने हमें बताई। आइए हम देखते हैं कि ये सिलसिला जो मुहर्रम के बारे में मैं बयान करना चाह रही थी, इसकी मैंने थोड़ी सी ये तमहीदी और कलीदी गुफ्तगू आपके हुजूर में पेश की है। आप इसको किस हद तक समझते और जान सकते हैं, ये आपकी अज़वात पर मुनहसिर है, क्योंकि आपके अंदर की रोशनी आपने कितनी किस हद तक स्याह कर रखी है। वो नूर जो परवरदिगार आलम ने हर जात में इज़ा नफ़क़्तु मिन रूही की सूरत में वदियत फरमाया है, हमें दिया है, उसकी रोशनी से, उसके नूर से हमने अपनी जात को कितनी जिला बख्शी है। हमें ये देखना है कि मैंने इंडिविजुअल क्या किया है। सबसे ज्यादा जुल्म बेशक उन लोगों ने किया जिन्होंने अपने आप को उलमा के टाइटल में मिंबरों पर बैठकर भोली और मासूम और अनपढ़ अवाम को गुमराह किया। लेकिन इसमें पूरा कसूर उनका नहीं है, बल्कि उस अवाम का कसूर है जिन्होंने अपने परवरदिगार आलम को छोड़कर उसकी बात को न माना कि तू तहकीक में इल्म हासिल कर, तालीम को लेकर आगे बढ़। एक तो हमारे मुल्क में ये मुसलमानों का जो मुल्क कहलाता है, इसमें जुल्म यह है कि तालीम को भी उन लोगों के लिए मुख्तस कर दिया गया है जिनके पास पैसा है। जिनके पास पैसा नहीं है वो बेचारे इल्म भी हासिल करने से महरूम है और मायूस है।
क्योंकि उनके पास रकम नहीं है। हालांकि ये तालीम फ्री में होनी चाहिए। ज्यादा से ज्यादा अब पाकिस्तान में माँ बाप क्या करते हैं या सिलसिला क्या बना हुआ है, आज यहाँ यूरोप में बैठे हुए भी ऑनलाइन अपने बच्चों को कुरान पढ़ा रहे हैं, जो सरासर सिर्फ महज एक ख्वाब और ख्याल है। क्योंकि वो मासूम बच्चे जो आयात को रट तो रहे हैं, लेकिन वो नहीं जानते कि उसके उनके खालिक ने क्या फरमाया है इन आयात में। हमारी पूरी की पूरी पूरी इस्लाम के सिलसिले में ये इतनी बड़ी हमाकत और जहालत है, जिसने हमें पूरी दुनिया में बर्बाद करके रख दिया है, कि हम ये समझ रहे हैं कुरान को रट के अरबी में पढ़ दो तो सवाब हासिल हो जाएगा। हालांकि हम मानिए सवाब से बेखबर हैं। सवाब कहते ही फायदे को है, नुकसान गुनाह कहते ही नुकसान को है। जब हमने अपने बच्चों को गुनाह और सवाब के असल माने ही नहीं बताए, तो वो कैसे किसी गुनाह से बच सकते हैं और कैसे किसी सवाब को हासिल कर सकते हैं। आइए देखिए, हमने कुरान मजीद से ये सिलसिला, क्योंकि बहुत वुसअत तलब है, अगर मैं तमहीदी गुफ्तगू करती रही तो असल मसले को बयान करने से कासिर हो जाऊंगी। लिहाजा मैं ये बताना चाह रही हूँ कि जो ये महीना है मुहर्रम का, इसमें हमने दुश्मनियां, कत्ल गारत और रसूल अल्लाह के नवासे का नाम लेने वालों को गालियां देना, उनको काफिर कहना, उनके गले काटना अपना इसलूब बना लिया है। और ये वो लोग हैं कि जो कलमा पढ़ते हैं और जो झूठ बोलते हैं कि हम मोहम्मद मुस्तफा पर आशिक हैं, हम उनके आशिक हैं। इश्क तो जिंदगियां तस्लीम मांगता है, इश्क तो जान मांगता है। इश्क देखना है तो करबला में देखो, इश्क देखना है तो अहले बैत अतहार में देखो। परवरदिगार आलम को, इश्क को आप क्या समझेंगे कि जिन्होंने उन आशिकाने खुदा की तकरीम की, उनकी मोहब्बत में, उनके गम में, उनके साथ होने वाले जुल्म पर रोए। कह दिया जाता है कि जिंदा को नहीं रोना चाहिए, हालांकि ओहद में जनाब अमीर हमजा के लिए वो भी तो जिंदा शहीद है, रसूलुल्लाह ने बताया था कि वो जिंदा है। लेकिन जब पलट कर आए तो देखा कि अंसार और महाजिर की औरतें अपने अपने शहीदों का मातम कर रही हैं। तो कहा कि काश मेरे हमजा पे भी कोई रोने वाला होता। तारीख पढ़िए, इल्म हासिल कीजिए, हकीकतों को तलाश कीजिए और लोगों के कहने पे गुमराहियों से बचिए, क्योंकि आपने जान खुदा को देनी है। जब रसूल अल्लाह ने ये फरमाया तो महाजिर और अंसार ने जाकर अपनी औरतों से कहा और उन्होंने हमजा का मातम किया। क्योंकि अरब का ये दस्तूर था कि जिसकी लाश पे कोई रोने वाला नहीं होता था उसको मनहूस करार दिया जाता था। ये तो बाद की बातें हैं। इसी तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत पर जब रसूल खुदा तशरीफ लाए बेटी के पास, तो उठाकर अपने हाथों पे प्यार किया, तो साथ में ही जिब्रील अमीन ने करबला की खबर दी। तो रसूल पाक आबदीदा हो गए, गिरिया किया। तो बीबी ने पूछा कि बाबा, क्या आपको मेरे बेटे की विलादत की राहत या खुशी महसूस नहीं हुई? तो फरमाया कि अभी मुझे जिब्राइल ने बताया कि मेरे इस मजलूम हुसैन के साथ मेरी उम्मत क्या करेगी। 3 दिन का भूखा प्यासा करबला में इसके छोटे छोटे बच्चों को भी शहीद कर दिया जाएगा, जवानों को भी शहीद कर दिया जाएगा, और इस मेरी इतरत को, मेरी बेटियों को पाबंदे सलासिल करके, कैद करके, मुल्को मुल्को, करिया करिया, बस्ती बस्ती फिराया जाएगा। तो फरमाया कि तड़प उठी माँ। तो फरमाया कि बाबा, क्या उस वक्त आप हयात होंगे? कहा नहीं। कहा इनके बाबा अली? कहा नहीं। बाबा मैं? कहा नहीं। इसका भाई हसन? कहा नहीं। तो कहा फिर मेरे बेटे पर रोएगा कौन? जहन में रखिए, रोना आपने गुनाह बना दिया, इसलिए ताकि इमाम हुसैन पे, रसूल के नवासे पे गिरिया न किया जा सके, उस गम को न बताया जा सके जो मुसलमानों ने इतना जुल्म आले रसूल पर किया, मोहम्मद के नवासे पे। लेकिन सुनने के, जानने के बावजूद भी आज हम इतने गैर जानिबदार होते हैं कि नहीं जी, वो इन्होंने, शियों ने मारा और खुद ही रोते हैं। किसी ने भी मारा, जिसने भी मारा, शिया थे या सुन्नी थे या कोई और थे, जालिम थे, जाबिर थे, काफिर थे, जिसने भी मारा, आइए उस पर लानत करते हुए परवरदिगार आलम के हुजूर में अपने नबी के नवासे की मसलूमियत पे गिरिया कर कहते हैं, परवरदिगार आलम, तेरा इतना अजीम नबी और हमारी जन्नत के सरदार जिन पर ये जुल्म हुआ, खुदा उनको
उन पर कयामत तक के लिए लान तो करता ही है, हम खड़े हैं उनसे नाराज और उनको मकरूबानियत के लिए, उन पर नफरीन करने के लिए, और हम मोहब्बत मोहम्मद मुस्तफ़ा और आले मोहम्मद मुस्तफ़ा और मोहम्मद मुस्तफ़ा की आल के लिए हम आज उनके गम करने वालों में शरीक है। और फातिमा जहरा ने फरमाया था कि बाबा फिर मेरे बच्चे पे रोएगा कौन? तो फिर जनाब रिसालत माँ ने फरमाया कि जहरा ये जन्नत का सरदार है, ये मेरा महबूब बेटा है, या अली और फातिमा की औलाद है, ये वो है कि जिनसे मेरी नस्ल कयामत तक चलेगी। परवरदिगार आलम तो पूरी एक कौम पैदा करेगा जो इनके गम में रोएगी, जो इन पर नहाओ मातम करेगी, गिरिया होंगे, गिरिया करेंगे। तो परवरदिगार आलम की इस अता पर बीबी ने फरमाया कि पर मेरे बाबा जान, मैं फिर उस कौम का बच्चा बच्चा जब तक न बख्शवा लूंगी जो मेरे हुसैन के लिए रोएगा, जो मेरे हुसैन पे गिरिया करेगा, तब तक मैं जन्नत में नहीं जाऊंगी। तो आइए उम्मत मुस्लिमा, फिरकाबाजी को छोड़ दीजिए, कौन शिया है कौन सुन्नी है, इतना देखिए कि हमें अपनी निजात के लिए जब खुदा के हुजूर में जाना है, उस अल्लाह के हुजूर में अपनी जान देनी है, जिसकी मारिफत हमें रसूलुल्लाह ने करवाई है, जिस खुदा के लिए कहा, जिस खुदा ने अपने हबीब के लिए कहा इसको न बनाता तो कुछ भी न बनाता। अरे उस मोहम्मद मुस्तफा के जिगर के टुकड़ों को जिबा कर दिया जाए, और करने वाले कौन हो? असहाबे रसूल के औलादें और असहाबे रसूल भी के वो सारे अजीज और अपने जिन्होंने ये तरबियत पाई थी कि औलाद रसूल के खिलाफ उठ जाना, इनकी दुश्मनी तुम्हारी जिंदगी का असल है, क्योंकि उनके दिलों में अपने भी मोहब्बत न थी। अगर होती तो वो तरबियत यूं परवान चढ़ती कि आज करबला हमें इस तकलीफ दे मंजर के लिए रुलाती ना। अब जब उन्होंने और वो खाली असहाबे रसूल ही न थे, बल्कि जय्यद उलमाए वक्त थे, आलिम थे, फाजिल थे, नमाजी थे, कारी थे, हाफिज थे, दीन मोहम्मद मुस्तफा के कामिल दाई थे आमिल होने के। उन सब ने रसूल अल्लाह का कलमा पढ़कर रसूल के बदन पे उनके बेटे पे छुरी चलाई, ये कहकर कि हम, ये सुनकर कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। जिस रसूल का कलमा पढ़ रहे थे करबला में, वो हुसैन भी नहीं था बल्कि नबी था, वो मोहम्मद थे। मैं हुसैन से, हुसैन मुझसे है, हुसैन रसूल अल्लाह से थे। और जब तहे खंजर थे तो वो सिर्फ हुसैन नहीं बल्कि वही रसूल थे, वही मोहम्मद थे जिनका कलमा पढ़ते हुए जिबा किया गया। जिस नबी का कलमा पढ़ा उसी की औलाद को काट डाला। तो ए हो मुसलमानों, होश में आओ, जागो, मुनाफिक दुश्मन की इस साजिश का कला कमा करें, आपस में मत लड़ो, आपस में मत झगड़ो, रसूल अल्लाह की खुशनुदी के लिए खुद भी कहो या रसूल अल्लाह, आपके नवासे का जो जन्नत के सरदार है बहुत दुख है, जिसने ये किया है उसके हम दुश्मन हैं, जिसने ये जुल्म ढाए हैं आपके बाद, और आपकी आंख बंद होते ही हम उसके साथ नहीं बल्कि आपके और हुक्म खुदा के मुताबिक अहले बैत रसूल के साथ खड़े। जो करबला में हमको कुर्बानी अजीम मिलती है, इस पर गौर कीजिए। परवरदिगार आलम ने हमें पूरे का पूरा सिलसिला आज से आपको 20 दिन कबल एक वाकया परवरदिगार आलम ने तारीख में हमारे सामने हमें कुरान में बताया और दिखाया। उस इब्राहिम से जिससे के नस्लें चली हैं रसूल अल्लाह की, ये जद है रसूल पाक के, इनके शजरे पे जाओ तो अली और रसूल आपको अबू तालिब अब्दुल मतलब के वो औलाद नजर आते हैं जो उनके बेटों के बेटे। ये नस्ल इब्राहिमी यहां तक जब आई, जब जनाब इब्राहिम को ये बशारत दी गई कि जब उन्होंने अपने बेटे को, तो सब जानते हैं, मुझे तफसील में नहीं जाना, ज़िबा करने के लिए ले गए तो दुम्बा आ गया। तो आपने उस वक्त कहा कि क्या मेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई? तो आवाज कुदरत आई कि हमने इसको ज़िबह अजीम में बदल दिया है। आप क्या समझते हैं कि आप जो जहान के बकरे और गाय काट रहे हैं, माजल्ला माजल्ला, उनकी कुर्बानी अजीम थी जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम से?
اس نبی اللہ کے نبی بیٹے سے آپ اس کو عظیم قربانی سمجھ رہے ہیں؟ آئیے دیکھیے عقل و فکر کے ناخن لے کر اس منزل کو جہاں پروردگار عالم نے یہ مقام آپ کو دکھایا، یہ بات آپ کو بتائی، یہ سلسلہ آپ کو سمجھایا کہ ہم نے جو قربانی عظیم تم کو دی ہے وہ قربانی عظیم کربلا میں ہے. غور کرنا، یہ وہ ٹریلر دکھایا گیا ہے تمہیں، یہ وہ سلسلہ بتایا گیا ہے تمہیں جس سے تم نے ادراک کرنا ہے کہ تمہاری نجات کس میں ہے. میں اگر اپنے نبی کو یہ حکم دیتا ہوں کہ جاؤ اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلا دو، تو سوچو اے مسلمانوں عقل و فکر سے کہ میں نے اتنی بڑی بات، اتنی بڑی ذمہ داری اس نبی پر کیوں عائد کر کے، جب اس نے صبر کی انتہا سے میرے حکم کو مان لیا. یہ خاص نقطہ آپ کی نظر میں دینے جا رہی ہوں کہ وہ حکم ماننا ہے جو پروردگار عالم نے آپ کو دیا ہے، اس حکم کے آپ محتاج ہیں. اور جب میں نے اپنے نبی کو حکم دیا اور اس نے بنا سوچے سمجھے اس پر عمل کیا، تو سب سے پہلے توحید کی گواہی دی ہے جناب ابراہیم علیہ السلام نے. تمہیں توحید کو ماننا ہے کہ خدا موجود ہے. سب سے پہلے اس عمل سے، یہاں سے یہ آغاز ہوتا ہے، کیونکہ ہر نبی نے جو کچھ کیا ہے معرفت الہی کے لیے کیا ہے، شناخت الہی کے لیے کیا ہے، وجود رب ذوالجلال کے لیے کیا ہے کہ کل کو کوئی یہ نہ کہے میں کیسے مانوں خدا ہے. تو دیکھ لو کہ میں نے اپنے نبی کو حکم دیا بیٹے کو ذبح کر، تو بغیر سوچے سمجھے وہ یقین کی اس منزل پر وہ جانتا ہے کہ میں خدا خالق ہوں اس کا، اور اس نے اپنے بیٹے کو دنیا کو. آج میں کسی سے پوچھوں، آج لوگ کہتے تھے مسجد میں ٹائم نہیں، مجلس میں ٹائم نہیں، ہمارے پاس یہ مجبوری تھی، ہمارا بچہ بیمار ہو گیا تھا، ہماری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، ہمیں یہ کام وہاں پڑا تھا. لیکن ہم اپنی زندگی کو پہلے دیکھیں کہ یہ رسم، یہ سلسلے تو ہوتے ہی رہتے ہیں. سب سے پہلے نبی اللہ نے آپ کو یہ سمجھایا ہے کہ آپ کی زندگی آپ کے لیے یہ نہیں ہے، یہ خالق کی پہچان کے لیے بنائی گئی ہے. آپ نے جس کو اپنی زندگی سمجھ کے خدا کی بات کو رد کر دیا ہے، خدا کے احکامات کو پیچھے ڈال دیا ہے، یہ زندگی نہیں ہے. اس کا تو بینڈ بجنے والا ہے، بہت جلد کلا کما ہونے والا ہے. آپ کھڑے کھڑے جس مقصد کے لیے آپ پیدا کیے گئے ہیں اس کو رد کر کے آپ یہ کہیں کہ نہیں مجھے یہ ضروری تھا، میں نے یہ کرنا تھا، میں کیسے وہاں جاؤں، کسی مجلس میں جاؤں، کسی مقرر کے پاس جاؤں، کسی دینی محفل میں جاؤں، تو کیسے جاؤں، کیونکہ میری تو اپنی فوقیت اس بات پر ہے کہ پہلے میری زندگی ہے. مجھے بڑا عجیب سا اس وقت لگتا ہوتا ہے، کیونکہ میری عادت ہے رات بھر جاگنا اور عبادت میں، تو مجھے سب لوگ کہتے ہیں آپ اپنی فکر کریں، پہلے اللہ نے یہ کہا ہے سویا کریں، زیادہ سویا کریں. نہیں جانتے ہیں کہ جو لطف اس کے ساتھ مل کر گزارنے کا ہے وہ سونے میں اور ساری زندگی اپنی ذاتی زندگی کی عیش و عشرت اور عیاشی میں نہیں میسر ہے. وہ لطف جب جانتا ہی نہیں کوئی تو کیسے اس کو اپنائے گا وہ، بلکہ آپ کو بھی کہے گا چھوڑے، کیونکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ تو رسمی بیٹھے اٹھک بیٹھک ہو رہی ہے، اس میں کیا حاصل ہونا ہے، اس سے بہتر ہے جا کر آرام کرے، سو لے. اللہ نہیں کہہ رہا آپ کو، اللہ کہاں کہہ رہا ہے، اللہ نے تو کہا ہے جو مجھ سے محبت کرتے ہیں وہ راتوں کو، میرے حبیب سورہ مزمل میں جانتا ہوں تم اور تمہارے ساتھ کے لوگ تھوڑا کر لو آدھی رات کو، اس سے کم اس سے کم، کیونکہ وہ کرتے ہیں یہ چیز اور ہم جانتے ہیں تم اور تمہارے ساتھ کے کچھ لوگ جو راتوں کو میری عبادت میں کھڑے رہتے. دیکھیے ان کی خصوصیت ہے. اسی طرح ہر عمل کی ایک خصوصیت آپ نے جو اپنی زندگی کو اہمیت دے رکھی ہے اسی کو خسارہ کہتے ہیں. اہمیت دیجئے ان ارکان کو، ان کاموں کو جن کے لیے آپ خلق کیے گئے ہیں. خدا کی شناخت کیجئے. اگر آپ کو مسجد میں یہ بھی جو مسجد میں بٹھا کے آپ کو خالی عربی قرآن سنا کے ادھر ادھر کے قصے سنا کر بھیج دیا جاتا ہے، یہ بھی کمال ریسرچ نہیں ہے. اس وقت آپ کا کام بنتا ہے میں تحقیق کی زندگی میں خود جاؤں. ہر ذی روح پر واجب ہے کہ وہ اپنی تحقیق میں آگے بڑھے. کہیں سے کچھ سنتے ہیں تو بغیر سوچے سمجھے اس کی ترویج مت کیجیے. آج کل دل خون کے آنسو روتا ہے جب ہر روز ایک نئی سلسلے کی ترتیب آ رہی ہوتی ہے. جی یہ حدیث ہے، یہ فلاں نے فرمایا ہے،
یہ فلاں عالم نے کہا ہے، یہ فلانی کتاب میں لکھا ہوا ہے. ارے کسی نے جو سوچا وہ کہا. کسی نے جو آج ہر اپنے مسلک کے لوگ جو تحقیق والے ہیں وہ چلا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ فیکٹریاں لگ چکی ہیں حدیثوں کی، اتنی خرافات شامل ہو چکی ہیں. اور ہمیں کیوں عقل نہیں آ رہی؟ اس لیے کہ ہم نے کبھی رسول اللہ کے قول کو جو انہوں نے فرمایا قرآن کے ساتھ مطابقت کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی. اور رسالت یہ فرما رہے ہیں کہ کوئی بھی چیز مجھ سے منسوخ کر دی جائے، اگر قرآن اس کی نفی کر رہا ہے یا اس کے ساتھ وہ مل نہیں رہا تو اس کو رد کر دو. تو رد کر دیجئے نا، رسول اللہ کی بات مانیے، لوگوں کی بات کیوں مان رہے ہیں؟ میں آپ سے جب بھی کلام کرتی ہوں، میں سوائے خدا کی کتاب کے کوئی بھی اگر وہ ایسی انتھیٹک حدیث ہے جو آپ کے ذہنوں میں بیٹھی ہوئی ہے یا عمل ہو رہا ہے روز اول سے آدم علیہ السلام سے لے کر یہاں تک، اور جو قرآن سے مطابقت کر رہی ہے حدیث، وہی آپ کے حضور میں پیش کر کے گفتگو کرتی ہوں. میں کبھی ادھر ادھر کی کتابوں کی خرافات آپ کے سامنے نہیں پیش کرتی جو لوگوں نے اپنی مرضی فکر سوچ سے بنا کر پوری امت مسلمہ کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. اور آپ سے سوال اسی لیے ہوگا، پوچھا جائے گا کہ کیوں آپ نے فکر نہیں کیا؟ کیا میں نے تمہیں دماغ نہیں دیا تھا خرافات کرنے کے لیے؟ خرافات کے لیے تو تمہارے پاس ٹائم تھا. اپنی زندگی کی بھاگ دوڑ، دوسروں کی زندگی کو اجیرن بنانا اور اپنے لیے اچھا جھوٹ موٹ دھوکہ بےایمانی جو بھی جائز ہو اس میں تو تمہارے پاس بہت عقل تھی. تم نے غیبت کرنے میں تو دن رات، دروغ گوئی کرنے میں تو دن رات ذرا سارا بھی کوئی دقیقہ فروغ گزاشت نہیں کیا. تو کیا میرے ذات کے لیے فکر و تدبر کے لیے تمہارے پاس عقل نہ تھی، فکر نہ تھی؟ بلکہ تمہارے پاس وہ جذبہ ہدایت نہ تھا، جد و جہد نہ تھی جس سے میں تمہیں توفیق ہدایت دیتا. اٹھیے، جاگیے. یہ محرم ہمیں تعلیم دے رہا ہے کہ جس قربانی عظیم کو جناب ابراہیم کے لیے پروردگار عالم نے بشارت کے طور پر آگے اٹھا رکھا تھا. آپ نے وہ ابھی آج ہی میں صبح ایک اہل سنت کے بڑے جید کوئی عالم تھے، ان کی بات سن رہی تھی اور بڑی خوبصورت بات انہوں نے کی. انہوں نے فرمایا کہ دمبا تو ہمیں یاد رہا لیکن کنبا ہمیں یاد نہ رہا. وہ جو کنبا رسول کا تھا، ایک نبی کے پاس آیا ہوا دمبا یاد رہا، لیکن فخر انبیاء کا کنبا ہمیں یاد نہ رہا جب وہ ذبح ہو رہے تھے، جب وہ کٹ رہے تھے اور ہم ہنس رہے تھے. اور آج انٹرنیٹ اس پہ جواز بھیجے جا رہے ہیں کہ کوئی بات نہیں، محرم میں شادیاں کرنا بھی وہ تو ایک نیک نکاح ہے. یعنی کہ اس قدر جاہل ہو چکا ہے یہ مسلمان. اور کمال یہ دیکھیے ساتھ میں کہ اس کے نیچے سب بے شک درست رائٹ اور پتہ نہیں کیا کیا لکھ رہے ہیں. جس مسلمان قوم کی حالت یہ ہو کہ ان کو راستہ دکھانے والا، ان کو جنت و کوثر کی خوشخبریاں دینے والا، ان کو زندگی جینے کی جہالت سے تمدن اور علم کی طرف لانے والا، ان کی زندگیوں کو جنگلیوں سے تمدن اور تہذیب سکھانے والا، زمانے کا رسول جو فخر رسول ہے، جس کی اولاد جنت کی مالک و وارث ہے، ان پر قیامت گزر رہی ہے. اور آپ رسول کے سر میں پڑھیے اپنی کتابوں کو. ہماری بخاری میں بھی اور کتابوں میں بھی یہ درج ہے کہ جناب ام سلمہ کو ایک شیشی دے گئے تھے خاک کی بھری ہوئی رسول پاک. انہوں نے کہا تھا کہ جب میرا نواسا بے گناہ کربلا میں شہید ہوگا تو ام سلمہ یاد دیکھنا وہ دن، کہا وہ کب ہوگا؟ فرمایا کہ یہ میں تمہیں خاک دے رہا ہوں، یہ کربلا کی خاک تھی، یہ میں تمہیں دے رہا ہوں، اور جب یہ سرخ ہو جائے، خون چھلکنے لگے، تو سمجھ جانا کہ میرا بیٹا بے گناہ مارا گیا. اور روز عاشور میں سلمہ بیان فرماتی ہے کہ میں لیٹی دوپہر میں میری آنکھ لگی تو میں نے رسول پاک کو دیکھا کہ جن کا دامن ابا چاک تھا، سر میں خاک تھی، آنسو برس رہے تھے، اور فرمایا کہ ام سلمہ میرا حسین مارا گیا. تو وہ تڑپ کی اٹھی اور انہوں نے کہا جب میں نے وہ شیشی دیکھی تو اس میں سے خون چھلک رہا تھا. ارے جو ہمیں خدا کا تصور دے رہا ہے، جو ہمیں جنت و کوثر کی بشارت دے رہا ہے، جو ہمیں اعمال صرف اس لیے بتا رہا ہے تاکہ ہم اپنی دنیا کی نجاست سے بچتے ہوئے روح کو تقویت دے کر پاکیزگی کی طرف رواں کر سکیں، اس زمانے کا رسول ہمیں قرآن کی روح سے بتا رہا ہے کہ اہل بیت کی محبت واجب ہے، لیکن ہم دنیا والوں کی محبت کو افضل کرتے ہوئے لڑائیاں، جھگڑے، مار کٹائی اور پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے اپنے آپ کو رسول اللہ اور قرآن کے قول سے زیادہ عاقل
और आलिम समझकर उस चीज को राइज कर दिया, और हमारी मासूम कौम बर्बाद हो रही है इसलिए क्योंकि हमने उनके जहनों में ये बिठा दिया है कि ये कुफ्र है, जो हुसैन का नाम ले वो काफिर होते हैं। हमने उनको काफिर कह दिया है, हालांकि हम बुनियादी तौर पर हर मुसलमान खुद शिया है। हम हर जो भी मुसलमान है हम होते ही शिया हैं। हम सुन्नी भी होते हैं क्योंकि हम सुन्नत रसूल पे चलने वाले होते हैं, और शिया इसलिए होते हैं कि हम मोहम्मद और आले बैत मोहम्मद को प्यार करते हैं। उनके इश्क में उनकी बताई हुई सारी की सारी तरबियत पर चलने के अपने आप को काबिल बनाने का पूरा दर्स लेते हैं। लिहाजा छोड़ दीजिए, क्योंकि कुरान मजीद में मैंने जब भी देखा तो मुझे इब्राहिम के शिया, मूसा के शिया नजर आए, और बाद में रसूलुल्लाह के, हम रसूलुल्लाह के शिया हैं जो उनसे मोहब्बत करते हैं। यूं चूंकि रिसालत के बाद ये टुकड़े हो चला था सिलसिला, तो अली अलैहिस्सलाम ने यकजा जब किया तो तब वो अली के शिया कहलाए। तो मुसलमान हैं हम, सारे मुसलमानों आओ हम होश का नाखुन के नाखुन ले। ये मुहर्रम वो एक मुकर्रम महीना है कि जिसमें कुर्बानी अजीम को रख कर परवरदिगार आलम ने 20 दिन के बाद ये करबला का वाकया होता है, ताकि आप देख लें। इसके दौरान में आपको गदीर में भी ऐलान दे दिया मैंने, मुबाहिला में भी सच्चों को बता दिया, जब सादिकीन को बता दिया, तो अब वो मंजिल आती है कि आओ अब करबला में देखो कि ये वो हैं जो कि रसालत के बाद दीन के आगे रवा करने वाले हैं। ये वो हैं कि जो मुबाहिला में सदाकत खुदा और रसूल और दीन को साबित करके गए, और ये वो हैं जो करबला में आए हैं कि जो जन्नत और कौसर के मालिक हैं। अगर तुमको जन्नत चाहिए तो जिलहज का पूरा महीना तुम्हारी मैंने तरबियत की, और करबला में आकर मैंने उस कसौटी को रखा जो ये तुम्हारा इम्तहान ले रही है कि अब तुम किस हद तक अपने आप को मेरे बनाए हुए सिलसिले से आगे बढ़ाने के अहल हो सकते हो। मुसलमान कहलाना बहुत आसान है, मोमिन होना बहुत मुश्किल है। और मोमिन भी किसी हद तक अगर आप मानते हैं तो हो जाते हैं, लेकिन मुत्तकी होना ये बहुत ही मंजिल की बात है। और अली अलैहिस्सलाम के बारे में हमें यही बताया जाता है, अमीरुल मोमिनीन और इमामुल मुत्तकीन। अमीर है वो मोमिनीन के, लेकिन इमाम किसके हैं? मुत्तकीन के। तो आइए कि अपनी अक्ल को, फिक्र को, अपनी तवज्जो को उस तरफ मबजूल करें जिस तरफ खुदाए बुजुर्ग बरतर हमको समझा रहे हैं, लेकर जा रहे हैं, जिसकी तरफ हमें मोहम्मद मुस्तफा ने रास्ता दिखाया, हिदायत की है। और उसमें कुरान मजीद में अहले बैत रसूल, जिनको बार बार उन्होंने वजाहत दी और बताया, और मुबाहिला में उनको जाहिरी तौर पर पूरी कायनात को कयामत तक के लिए बताया कि यही मेरे अहले बैत रसूल है, मेरे अहले बैत है, कि जो सदाकत की उस मंजिल पर फाइज है कि पूरे नसरानी खड़े होकर हाथ उठाकर कह देते हैं कि अगर ये इशारा कर दे तो पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो जाए, यानी ये वो ताकत और एनर्जी रखते हैं। तो ऐ उम्मत मुस्लिमा, आइए आकर अपने परवरदिगार आलम के हुजूर में अपनी उस हकीकी जिंदगी का मानी समझिए, और अपने आप को उस अमल में दाखिल कीजिए जहां परवरदिगार आलम कहे आपको। देखिए करबला में जैसे उसने कहा कि ऐ नफ्से मुतमइन्ना, चला आ अपने रब की तरफ, तू मुझसे राजी तो मैं तुझसे राजी हूँ। मुझसे खुदा राजी था, उसने घर भरा घर लुटा दिया, लेकिन देखिए कि वो खुदा से कैसे राजी हुआ। ये है मारिफत का वो नुक्ता, ये है वो पॉइंट जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ था, तकमील कर दी करबला में इमाम हुसैन की। दुम्बे आपने इतने काटे, बैल आपने इतने काटे, ऊंट आपने इतने काटे, कोई बिदत न थी, कोई नुकसान न था, कोई गुनाह न था। और जहां कुर्बानी अजीम की बात आई वहां गिरिया करना था, वहां आपको आकर अफसोस करना था, वहां आपने उस गम में शामिल होना था। जो जुल्म मोहम्मद और उनकी अहले बैत के साथ हुआ, उनकी औलाद के साथ हुआ, उसके साथ खड़े होने की बजाय आप उनके उन मुखालिफिन के साथ खड़े हो गए जिन्होंने उनके कत्ल को जायज किया। और ये कहा गया कि जुम्मा पढ़ो, और आज भी यही होता है कि हुसैन की मजलिस को बंद कर दो, जहां जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद हो रहा है
اس کو بند کر دو، اس سے بہتر ہے آ کر جمعہ پڑھو، اس سے بہتر ہے نمازیں پڑھو، اس سے بہتر ہے اپنے قرآن کی تلاوت کرو، جس میں سے کہ تمہیں کچھ حاصل ہی نہیں ہو رہا، کیونکہ جب تک سمجھنا نہیں ہے حاصل نہیں ہوتا۔ کاش آپ نے اس قرآن کو ترجمے سے پڑھا ہوتا، کاش آپ نے اس کو راویوں کی ترتیب سے نہیں بلکہ کائنات کے نظام سے سمجھا ہوتا، رسول اللہ کی محبت دل میں ہوتی، اور قرآن کی ہدایت کے مطابق اہل بیت کی محبت ہوتی، مباہلہ جو قرآن میں آپ کو دکھایا گیا اس کی حقیقت کا ادراک ہوتا، تو آج آپ کربلا کے حسین پر داغ نہ ڈال رہے ہوتے، کربلا کے حسین کا ذکر کرنے والوں کو کے گلے نہ کاٹ رہے ہوتے، آپ ان کو گالیاں نہ دے رہے ہوتے، آپ حسین کی نظر و نیاز کو تھوک رہے ہیں۔ اللہ غنی کہ ہم نے حسین کے نام پہ بنایا ہوا تبرک نہیں کھانا ہے، کیونکہ یہ رسول کے اس نواسے کا ہے جو جنت کا مالک ہے۔ تو بتائیے کہ جب ہم کل جنت میں جائیں کہ متمنی وہاں کھڑے ہوں گے تو وہ سرداران جنت کو دیکھ کے ہم اندر کی طرف بڑھیں گے؟ کبھی نہیں۔ ہم سمجھیں گے یہ تو شیعوں کا کوئی عمل ہے، لہٰذا ہمیں نہ شیعہ ہونا ہے نہ سنی ہونا ہے، ہمیں انسان وہ بننا ہے جو کہ پروردگار عالم کی وحدانیت پر یقین لاتے ہوئے، انبیاء ماسلف کو قبول کرتے ہوئے، ان کتب الہی پر ایمان لاتے ہوئے، قرآن مجید کو در مصطفیٰ سے لے جو علم کا شہر ہے اور اس کا دروازہ، اگر ہم دروازے کو چھوڑ دیں گے تو یقین کیجئے کہ کبھی ہم علم کے شہر میں داخل نہیں ہو سکتے ہیں۔ آئیے فکر و تدبر کیجئے، فرقہ بازیوں کو ختم کیجئے، پروردگار عالم نے جو آپ کو ہدایت اور تعلیم دی ہے اس پر عمل کیجئے، اس کے انبیاء کی زندگیوں سے سیکھیے۔ میں پچھلے دنوں ایک خاتون نزول قرآن پہ بات کر رہی تھی اور میں تڑپ رہی تھی کہ پروردگار عالم یہ ہمیں ہو کیا گیا ہے، ہمارے پاس نہ علم ہے نہ ادراک ہے، اور ہم مختلف روایتوں کو پڑھ پڑھ کے سنا کے اور دنیا کو اپنے عالم ہونے کا ایک وہ زوم بتا رہے ہیں کہ جس سے میری واہ واہ ہو جائے اور میں اپنے آپ کو ان مختصوں میں شامل کر لوں، چاہے میرے پاس علم کا ایک ذرہ بھی نہیں۔ خدا را ان سلسلوں سے نکلیے، یہ وہ تباہی ہے جو آپ اپنی ذات پر ہی نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ پر کر رہے ہیں۔ آپ کی اکیلا زندگی کا بوجھ آپ نے آخرت میں یہ وہاں پہ لے کے نہیں جانا، بلکہ جتنے لوگوں تک آپ یہ غلط معلومات پہنچا رہے ہیں اتنا ہی آپ کی ذات پر کو اس کا نقصان ہو رہا ہے، نہ اس کا اس چینل کا کوئی نقصان ہے اور نہ ہی ان کا کہ جو سننے والے ہیں، بلکہ بتانے والے کا نقصان ہے۔ اگر وہ اپنی ذات کو تباہی میں اتار رہا ہے، وہ گفتگو کر رہا ہے جس کا نہ دین خدا سے تعلق ہے، نہ مقصد کبریا سے واسطہ ہے، نہ رسول الثقلین کی ہدایت ہے، نہ ان کی زندگیوں کے اعمال ہیں، نہ ہی کسی نبی کا وتیرہ ہے۔ اس میں کہا جا رہا تھا، میں مفصل انشاءاللہ اگلی گفتگو میں اسی نزول قرآن کی حقیقت آپ کے حضور میں پیش کرنے کی جسارت کروں گی، تاکہ جن لوگوں نے وہ باتیں سنی ہیں وہ اتنی حقیقت اور وجود سے خالی ہیں کہ جو ان کو سنے گا وہ اور کنفیوز ہوگا۔ کہ اس میں کہا جا رہا تھا کہ وہ جو نزول ہوا ہے یہ شب قدر میں ہوا ہے، اور شب قدر بے شک تم کیا جانو شب قدر، لیکن یہی تو وہ نقطہ ہے جس کو آپ نے جاننا ہے اور تحقیق کرنی ہے، اور اس لیے ایک شب قدر میں نہیں کئی شب قدروں میں نازل ہوا۔ اب یہ وہ جہالت کی انتہا ہے جو انسان کو بگاڑی چلی جا رہی ہے۔ وہ شب قدر ایک ہے جس کو ڈھونڈیے کہ کون سی ہے، جس میں قرآن نازل ہوا ہے۔ شبائے قدر مختلف اس لیے ہے کہ ان کے آثار اور وجوب وہ ہیں کہ جن کو آپ نے تلاش کر کے حقیقت تک پہنچ رہا ہے کہ یہ شبائے قدر کون سی ہیں، اور وہ نزول قرآن والی شب قدر کون سی ہے، جب سارے کا سارا ہم نے ایک رات میں اپنے محبوب کے سینے پر لوح محفوظ سے اتارا۔ اور یہ نہیں ہے کہ وہ جب خدا کہہ رہا ہے، اب وہ فرما رہے ہیں کہنے والی جو مقرر ہے، جو مقرر فرما رہے تھے یا جو بھی سلسلہ تھا جن کا، کہ یہ کبھی سفر میں کبھی حضر میں ہوئی، ایک رات میں نہیں ہوئی، یہ سراسر غلط ہے۔ یہی وہ ترتیب ہے جس کو سمجھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ پورے کا پورا قرآن لوح محفوظ سے شب قدر میں قلب پیغمبر پہ اتارا گیا، البتہ جب ضرورت پڑتی رہی کہ اگر سفر میں تھے تو وہ آیت جو وہاں کہلوانی تھی وہ وہاں بیان کی، جو حضر میں تھے وہاں بیان کی، جو بستر میں تھے وہاں بیان کی، جو عالم جنگ میں تھے تو وہاں بیان کی گئی، جو کسی محفل میں تھے وہاں بیان کرنے کا حکم جبرائیل لے کر آئے۔
کہ یہ آیا مبارکہ بیان کیجئے، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم نے پورے کا پورا قرآن شب قدر میں نازل کیا، تو ظاہر ہے کہ اس کو اپنی عقل سے یہ کہنا کہ کچھ سفر میں آتا رہا کچھ حضر میں آتا رہا، یہ وہ جہالت ہے جو قرآن مجید کے قول کبریا کو رد کر رہی ہے، اس شب قدر کو رد کر رہی ہے۔ کہیں سفروں میں نہیں آیا، قلب پیغمبر پہ روزے کے مہینے کو بھی بتا دیا گیا کہ ماہ رمضان میں دن بھی وہ رات بھی بتا دی گئی شب قدر میں، کہاں سے نازل ہوا یہ لوگوں کو پتا ہی نہیں۔ وہ پورے کا پورا قرآن اللہ میاں بیان فرما رہے ہیں کہ ہم نے ہر ذی روح کی ہر بات کو، تقدیر کو، اس کی تفصیل کو، کتابوں کو، انبیاء کو، اوصیاء کو، ہر چیز کو قرآن مجید پر درج ہے، لوح محفوظ پر درج ہے سب کچھ۔ اور اس سے ہم نے، اور رسول کیا فرما رہے ہیں، لوگ کہتے 40 سال بعد ایمان لائے، رسالت فرما رہے ہیں کن تو نبیہ آدمہ بین الماء والطین، میں تو تب بھی نبی تھا جب آدم ابھی پانی اور مٹی میں تھے۔ ارے کس فکر میں ہے یہ حضرت انسان، یہ اپنی خلقت کو، نبی کی خلقت کو اپنی خلقت پہ ادراک کر رہا ہے، جس کے لیے وہ کہتا ہے کہ میں وہ ہوں جو میں مقدس معزز جو پیدائشیں ہیں ان کو بھی تمہارے عمل کے بغیر پیدا کرتا ہوں۔ جناب فاطمہ زہرا بتول ہے، یعنی ان کے پاس حیض و نفاس نہیں ہے۔ جناب مریم پاک بتول ہے، یعنی اس کے پاس حیض و نفاس نہیں ہے، یعنی ان کی ترتیب پروردگار عالم نے وہ بنائی ہے جہاں پر آپ کا سلسلہ عقل و فکر کام نہیں کرتا ہے۔ یہ ہے وہ منزل جس پر آپ کو حق نہیں پہنچتا کہ آپ ان طاہر ہستیوں کو، جن کو پروردگار عالم نے نظام کائنات کے لیے انوار مقدسہ سے یوں مزین کیا کہ جس سے نظام کائنات کو رواں رکھنا تھا۔ آدم کو بناتا ہے بغیر ماں باپ کے، کیونکہ وہ مالک و مختار ہے، اس کو وہ محتاج نہیں ہے ایک ماں باپ کا۔ جب وہ اپنے لیے کوئی خاص ہستیاں مقرر فرما کر زمین پر اتارتا ہے، یہ تو وہ خاص ہستیاں اس نے، جب قابیل نے اپنے بھائی حابیل کا قتل کیا تو اب وہ پریشان ہے میں کیا کروں، تو پروردگار عالم نے 2 قوموں کو بھیج دیا، ایک نے دوسرے کو مارا اور زمین میں دبا دیا۔ تو وہ تسلسل نظام دنیا سے بنے ہوئے نہیں تھے۔ ارے خدا کے نظام پہ اعتراض کرنے والوں، اس کو نہ ماننے والوں، پروردگار عالم پہ کیسا یقین ہے؟ جناب صالحہ لوگوں کو تعلیم دے رہے ہیں، سکھا رہے ہیں خدا کی ذات کی کو منوانے کی، کیونکہ زندگی میں مقصد ہی شناخت و معرفت اللہ ہی ہے للہ۔ حضرت مسلمان انسان تو کافی سمجھ چکے ہیں، جو مسلمان نہیں ہے وہ بھی، لیکن آپ سمجھیے کہ ہماری زندگیوں کا مقصد درندگی نہیں ہے کہ ہم درندگی کر کے اپنے آپ کو کامیاب سمجھ رہے ہیں، جو آج غدر مچا ہوا ہے ہر طرف، بلکہ اور نہ ہی اپنے آپ کا پیٹ پالنا، ہوس سے بھر بھر کے دوسروں کو مار ڈالو، قتل کر دو، اپنے تہخانے بھی سونے چاندی دولت سے بھر دو۔ یہ زندگی کا مقصد نہیں ہے کہ آپ اپنی پیٹ اور اپنی واہ کے لیے جی رہے ہیں کہ میں یہ چند دن زندگی کے عیش سے گزار دوں، دوسروں کی زندگی کا قلا کما کر دوں، بلکہ معرفت الہی کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ جاگیے اے حضرت مسلمان، اے حضرت انسان، جاگ کہ تو معرفت الہی کے لیے بھیجا گیا ہے۔ تیری زندگی یہ زندگی نہیں ہے، یہ ایک وقتی پیریڈ ہے، دورانیہ ہے، کیونکہ تو نہیں جانتا کہ تو جو 100 سال کے پلان بنا رہا ہے وہ 100 سیکنڈ بھی تیرے پاس باقی موجود ہے یا نہیں۔ تو جب تو اپنے بارے میں اتنا بھی علم نہیں رکھتا تو کیسے تو دوسری زندگیوں کو عذاب دے رہا ہے؟ جدوجہد کر اپنی عزت و وقار سے جینے کی، اور تکریم کر حضرت انسان دوسرے کی، تخلیق کائنات کی، خالق کی، ہر خلقت کی احترام اور تکریم تجھ پر واجب ہے۔ جو بد عمل کر رہا ہے وہ اپنی زندگی کا خسارہ کیے چلا جا رہا ہے۔ تیرا کام اچھی بات کو نصیحت کے طور پر پہنچا دینا ہے۔ وہ اپنے حبیب سے کہہ رہا ہے میرے حبیب تیرا کام پہنچانا ہے، عمل کرانا نہیں ہے۔ اور یہ پورے کا پورا کانسیپٹ ہے جو کسی انشاءاللہ گفتگو میں آپ کے حضور میں عرض کیا جائے گا کہ یہ مسئلہ کیا ہے۔ تیرا کام عمل کرانا نہیں ہے، عمل تو میری توفیق کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ توفیق آپ نے کیسے حاصل کرنی ہے، یہ سزا و جزا آپ کو کیسے اپنے عمل سے ملنی ہے، جبکہ توفیق خدا کے ہاتھ میں ہے۔ یہی وہ منزل ادراک ہے، یہی وہ فہم و ادراک ہے۔ اس کو جانیے اور سمجھیے۔ قرآن مجید کو جانتے ہی نہیں ہم، ادھر ادھر اس نے لکھ دیا تو ادھر ادھر سے لے کے بیان کر کے ہم آگے پہنچا رہے ہیں، تو ہم ظلم کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے
فکر و تحقیق کا قلع کما کر لیا ہے. اب کوئی نہیں جان سکے گا. جتنے لوگ یہ سنیں گے وہ آگے اپنی علم کو کامل سمجھتے ہوئے آگے بڑھاتے رہیں گے کہ جی کبھی تو رسول پاک کو سفر میں آیت آئی تھی، کبھی حضر میں، کبھی خضر میں، اور کبھی جنگ میں، کبھی امن میں. تب آیت نہیں آئی تھی. آپ نے پتہ ہے کیا کیا اس بات سے؟ آپ نے خدا کی بات کو جھٹلا دیا. آپ نے پروردگار عالم کے قول کو جھٹلا دیا. آپ نے پروردگار عالم کی دی ہوئی اس فکر کو جھٹلا دیا جس پر آپ نے تحقیق کر کے ایک حقیقت کو تلاش کر رہے. اس حقیقت کو تلاش کیجیے. پروردگار عالم نے کہا ہے کہ میں نے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، میں نے سارے کا سارا قدر کی رات میں، اس عظیم رات میں داخل کیے اتارا ہے، اور تم کو خبر نہیں کہ وہ کیا ہے. وہ 1000 راتوں سے من الف شہر، وہ 1000 راتوں سے بہتر وہ رات ہے. لیکن آپ کو تحقیق کرنے کی کہاں سے ضرورت باقی رہی جب آپ نے کسی ایسے ہی تقریر کرنے والوں سے یہ سن لیا کہ یہ تو کبھی کسی رات میں آیا، کبھی کسی رات میں آیا، کبھی کسی سفر میں اتر گئی کوئی آیت، کبھی کسی سفر میں بھی اتری رہی آیت. یہ خدا کے قول کے خلاف ہے. یہ تحقیق سے محرومی ہے، یہ علم سے بے خبری ہے. علم بھی ہمارے پاس نہیں ہوتا، معلومات بھی مکمل نہیں ہے ہمارے پاس. علم تو ایک علیحدہ چیز ہے، یہ معلومات بھی درست نہیں، اور ہم بیٹھ جاتے ہیں دنیا کو دین سکھانے جبکہ ہمیں خود تدبر نہیں ہے، اور اسی سے ہم نے بیڑا غرق کر دیا پورے دین کا. للہ امت مسلمہ اٹھیے. خود آج جس دور میں آپ جی رہے ہیں، انٹرنیٹ آپ کے سامنے ہے، اٹھیے اور اٹھ کر اپنے پروردگار عالم کی ایک ایک بات کو کائنات میں تحقیق کیجیے. آدم سے لے کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آج تک ان کے وارث و جانشین رسول اللہ نے ان کی نشاندہی کی ہے. کیوں نہیں ان پر ہم عمل کر رہے؟ کیوں نہیں ہم رسول اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چل رہے؟ کیوں ہم دنیا کے بتائے ہوئے لوگوں پر چل رہے ہیں؟ کیوں ہم اصحاب رسول، خلفائے راشدین یا خلفائے عباسی یا خلفائے امیہ یا آج تک کے خلیفہ یا جو بھی سلسلے ہیں، اور ہم نے جو دنیا کے پڑھے ہوئے امامین ہیں ان کو فالو کرنا شروع کیا ہے، جبکہ رسول اللہ نے مجھے ایک راستہ بتایا ہے. للہ چھوڑ دیے فرقہ بازی کو، اپنے رسول کی بات مانیے، اپنے خدا کی بات مانیے، اپنے رسول اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلیے. کبھی خسارے میں نہیں آئیں گے، کبھی تباہی نہیں ہوگی، کیونکہ جان دینی ہے ہم نے اپنے خدا کو. دنیا کے کسی ہمیں بڑے کو اپنی جان نہیں دینی، کسی ملا مولوی کو نہیں دینی، کسی اس فکر والے کو نہیں دینی، کسی قاتل درندے کو نہیں دینی کہ جو اسلام کے نام پہ قتل عام کرتے ہیں، جن کو رسول سے اتنی بھی محبت نہیں ہے کہ وہ اس خدا کی تکریم و محبت کر سکے جس نے ہم کو ایک لایا عمل زندگی بتایا ہے. اس کو چھوڑ کر ہم اپنی مرضی سے دنیا کے لوگوں کو اکٹھا کر کے ان کو فالو کر رہے ہیں، جس کو خدا نے کبھی ہمیں تعلیم نہیں فرمایا، جس کو محمد مصطفیٰ نے کبھی بھی تعلیم نہیں فرمایا. خدا کا واسطہ ہے خدا کی بات مانو مسلمانوں، خدا کا واسطہ ہے محمد مصطفیٰ کی بات مانو مسلمانوں، اور جو راستہ انہوں نے بتا دیا اس پہ چلو. خود ساختہ حدیثوں سے اجتناب کرو. اللہ کہتا ہے کہ وہ میرے خاص بندے ہیں جن پر زمین و آسمان روتے ہیں، اور جن کو سرزنش فرما رہا ہے وہ کہتا ہے یہ کون لوگ ہیں؟ کیا ان پہ کبھی زمین و آسمان روئے؟ آپ نے رونے کو گناہ اور بدعت کہہ دیا، اور خدا اپنے مقربین کے لیے یہ لفظ پسند فرماتا ہے، اور اس کے ناقدین کے لیے جو اس کی قدر نہیں کرتے، نہیں مانتے، ان کو سرزنش کرتے ہوئے اللہ کہتا ہے کہ ان کے لیے کبھی زمین و آسمان نہیں روئے. یعنی کہ اس کے مقربین کے لیے زمین و آسمان روتے ہیں، اور زمین و آسمان وہ ہے جو تابعداری و اطاعت پروردگار میں موجود ہیں. اور آپ اگر ان میں شامل ہیں تو آپ اللہ کی ان شاعر اللہ کی ان ساری ترتیب کے سلسلوں میں ان کے ساتھ شامل ہیں جن کے لیے زمین و آسمان روتے ہیں. ان کے لیے وہ خدا کے خاص بندے کریا کرتے ہیں، روتے ہیں، جو پروردگار عالم کے محبوب ہیں. لہذا محبوبان الہی کے لیے، ہادیان قوم کے لیے، ملت کے لیے، دین کے لیے، کبریا کے اس راستے کے لیے آئیے کہ ہم ان کے غم اور ان کے درد میں شامل ہو کر گریا کرتے ہوئے زمین و آسمان کی گریا میں شامل ہو جائیں اور اپنے خدا کی خوشنودی حاصل کر لیں. اور جو اس پر مذاق اڑا کر ان ایام میں اپنے آپ کو خوشیوں اور عیاشیوں میں جائز قرار دے کر دوسروں کو بھی برگلاتے ہیں، پروردگار عالم ان پر سرزنش کرتے ہوئے عذاب کا اندیہ دیتا ہے. بچیے ایسے لوگوں سے، بچیے ان سلسلوں سے جو خدا کے شریک ہو کے کھڑے ہو گئے ہیں اور اپنی بات کو خدا سے کی بات سے افضل بناتے ہوئے ہیں.
اس لیے کہ ان کے پاس علم نہیں ہے، ان کے پاس خدا کے اقوال کا احاطہ کرنے کی توفیق نہیں ہے، وہ خدا کے احکامات کو نہیں جانتے ہیں، وہ رسول اللہ کے حکم کو نہیں جانتے ہیں۔ جب زمانے کے رسول گریا کر سکتے ہیں تو یہ کیوں نہیں؟ ان کو کیا مشکلات ہے کہ اپنی نجات کے لیے اللہ کے لشکر میں شامل نہیں ہو سکتے؟ آئیے کہ لشکر خدا میں شامل ہو جائیں، آئیے کہ اس محرم کے مہینے کو ہم ایک اپنے لیے درد و غم کا مہینہ قرار دے کر پروردگار عالم کے ان مقربین میں شامل ہو جائے جو کہ ان کے ساتھ ہے، جن پر زمین و آسمان گریا کرتے ہیں۔ اور زمین پر ہونے والے گریا کرنے کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہم وہ زمین کے لوگ جو اس کے مقربین کے لیے گریا کرتے ہیں، اور آسمان والے وہ ہیں کہ جو مخلوق آسمانی ہے وہ ان پہ گریا کرتی ہے، اور وہ خدا کے پسندیدہ لوگ ہیں جو گریا کرنے والے ہیں، وہ احکام کبریا میں شامل لوگ ہیں جو خدا کے ساتھ اس کے محبوب کے لیے گریا کرتے ہیں۔ پروردگار عالم ہمیں ہدایت دے، ہمیں سچائی کی طرف راغب کرے، اور ہمیں دنیا کی خرافات سے بچائے، اور اپنی عاقبت اور آخرت کے اس یقین کے ساتھ ہمارا قصہ تمام کرے، خاتمہ بالخیر کرے، کہ ہم خدا کے حضور سرخرو ہو سکیں۔ یہ نہ کہیں کہ ہم دنیا کے لوگوں کو پوچھتے رہے، بلکہ یہ کہیں کہ ہم ان کے راستے پر چلتے رہے جن کی تو نے ہمیں تلقین کی تھی، جن کی تو نے ہمیں تاکید کی تھی اپنے فخر رسول اللہ کے تفعیل میں۔ بہت بہت شکریہ، امید کرتی ہوں کہ ہم نے کچھ حاصل کیا، اور آئندہ انشاءاللہ ہم اگلے نشست میں مکمل طور پر نزول قرآن پہ گفتگو کریں گے، اور کچھ حاصل کر کے اپنی نجات کا خود اپنے آپ کو باعث بنانے کی کوشش کریں، کیونکہ خدا کو وہی لوگ پسند ہیں جو دین کے لیے اپنے آپ کو وقف کرتے ہیں، نہ کہ دنیا کی ہوس میں بھاگے پھرتے ہیں اور جھوٹ بولتے رہتے ہیں ہم دین کے وارث ہیں، ہم دین کو ماننے والے ہیں، ہم مذہبی ہیں۔ یہ سراسر جھوٹ ہے، دنیا کو دھوکہ دینا اپنے منہ سے وہ معنی نہیں رکھتا ہے جو خدا کے حضور میں مقرب لوگوں کا ہے۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔